रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स। आज मेरा जो टॉपिक है वो है सूद। सूद एक ऐसी बुरी आदत है जो इंतहाई कुरान और हदीस में उनका ममानियत है और अल्लाह ताला सख्त मना करता है सूद लेने और सूद देने के लिए। हमारे मुआशरे में, हमारे समाज में सूद लेना और देना आम हो गया है। इसका सबब यह है कि कम इल्मी और अहदीस और कुरान के इल्म ना होने की वजह से लोगों को पता ही नहीं कि सूद क्या है और लोग उनको आम बात समझकर करते हैं। सूद लेते भी हैं और सूद देते भी हैं। आज मैं उनको बताऊंगी कि सूद क्या है, सूद के बारे में अहदीस और कुरान में कौन सी आयतें और अहदीस आती हैं। तो हम शुरू करते हैं कुरान से। सूद के बारे में कुरान में जो आयत आई हैं वो ये हैं कि तर्जुमा, जो लोग सूद खाते हैं वो अपनी कब्रों से ऐसे उठाएंगे जिस तरह वो शख्स उठता है जिसको शैतान आसेब ने छूकर बावला बना दिया हो। ये उस वजह से है कि उन्होंने कहा बेमिसल सूद के है, और ये है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने बे को हिलाल किया है और सूद को हराम किया है। बस जिसको खुदा की तरफ से नसीहत पहुंच गई और बाज आया तो वो कुछ पहले कर चुका है, उसके लिए माफ़ है, और जो उसका मामला अल्लाह अज़्ज़ व जल के सुपुर्द है और जो फिर ऐसा ही करे वो जहन्नमी है, वो उसमें हमेशा रहेंगी। अल्लाह अज़्ज़ व जल सूद को मिटाता है और सदक़ात को बढ़ाता है, और नाशुक्र गुनहगार को अल्लाह दोस्त नहीं रखता। सूद के बारे में अल्लाह ताला इस आयत की मैं तशरीह आपको करके बताती हूँ कि सूद के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है जो सूद खाता है, यानी को सूद देता है, सूद पर पैसे देता है या सूद पर पैसे लेता है, तो उसके बारे में अल्लाह ने बताया है कि वो बावला होकर जहन्नम में उठेगा। जो शख्स ये कहता है बे और सूद में कोई फ़र्क नहीं है, ये उसके बारे में नसीहत है। और अगर ये आयत कुरान की अगर वो सुन ले कि सूद कितना हराम है और उसके बाद वो बाज आ जाए तो अल्लाह फरमाता है उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो जाएंगे। और अगर वो इस आयत को सुनकर फिर भी वो काम करे तो वो जहन्नमी है, वो हमेशा उसमें रहेगा। सूद के बारे में अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है तर्जुमा, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और जो कुछ तुम्हारा सूद बाकी रह गया छोड़ दो, अगर तुम मोमिन हो, और अगर तुमने ऐसा ना किया तो तुमको अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से लड़ाई का ऐलान है, और अगर तुम तौबा कर लो तो तुम्हें तुम्हारा असल माल मिलेगा, ना दूसरों पर तुम जुल्म करो और ना दूसरा तुम पर जुल्म करे। सुभान अल्लाह, कितना आलीशान है हमारा रब। क्या फरमाता है कि अगर कोई सूद लेता है या खाता है तो अल्लाह और अल्लाह का रसूल उनसे खुले आम जंग का ऐलान करता है। सो लिहाजा जिस काम के लिए अल्लाह और अल्लाह का रसूल हमसे जंग करने का ऐलान करे तो बताओ कि वो तो कितना बुरा गुनाह है। हम थोड़े पैसों की वजह से अल्लाह और अल्लाह के रसूल को भूल जाते हैं। सूद के बारे में कुरान में दूसरी एक जगह पे आयत है तर्जुमा, जो कुछ तुमने सूद पर दिया कि लोगों के माल में बढ़ता है वो अल्लाह के नज़दीक नहीं बढ़ता, और जो तुमने ज़कात दी जिससे अल्लाह की खुशनुदी चाहते हो वो अपना माल दुगना करने वाले हैं। सूद के बारे में हदीस भी बहुत सी आती हैं। हदीस में आता है, सही मुस्लिम शरीफ में जाबर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद लेने वाले और सूद देने वाले और सूद का कागज़ लिखने वाले और उसके गवाहों पर लानत फरमाई और फरमाया कि वो सब बराबर हैं।
سود کے بارے میں امام احمد، ابو داؤد، ابو نسائی اور ابن ماجہ میں آتا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ سود کھانے سے کوئی نہیں بچے گا، اور اگر سود نہ کھائے گا تو اس کے بخارات پہنچیں گے، یعنی سود دے گا یا اس کی گواہی کرے گا یا دستاویز لکھے گا یا سود روپیہ کسی کو دلانے کی کوشش کرے گا یا سود خوار کی یہاں دعوت کھائے گا یا اس کا ہدیہ قبول کرے گا۔ سود کے بارے میں ایک اور حدیث ہے، امام احمد میں مروی ہے، امام احمد میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود کا ایک درہم جس کو جان کر کوئی کھائے وہ 36 مرتبہ زنا سے بھی سخت ہے۔ اللہ اکبر! ہم اندازہ لگا لیں کہ سود کتنا بڑا گناہ ہے۔ خدا را سود سے رک جائیں۔ سود کے لیے ایک اور حدیث ہے، ابن ماجہ میں ابو ہریرہ سے مروی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود کا گناہ 70 حصہ ہے، ان میں سے سب سے کم درجہ یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی ماں سے زنا کرے۔ اللہ اکبر! کتنا بڑا گناہ ہے سود کا، اور لوگ اسے عام بات سمجھتے ہیں۔ امام احمد و ابن ماجہ میں ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود سے بظاہر اگرچہ مال زیادہ ہو مگر نتیجہ یہ ہے کہ مال کم ہوگا۔ سود کے بارے میں ایک اور حدیث ہے، امام احمد، ابن ماجہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شب معراج میرا گزر ایک قوم پر ہوا جس کے پیٹ گھر کی طرح بڑے بڑے ہیں، ان پیٹوں میں سانپ ہیں جو باہر سے دکھائی دیتے ہیں۔ میں نے پوچھا، اے جبریل، یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا، یہ سود خور ہیں۔ ایک اور حدیث ہے، صحیح مسلم شریف میں عبداللہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سونا بدلے سونے کے اور چاندی بدلے میں چاندی کے اور گیہوں بدلے میں گیہوں کے اور جوا بدلے میں جوا کے اور کھجور بدلے میں کھجور کے اور نمک بدلے میں نمک کے برابر اور دست بدست بے کرو، اور جب انصاف میں اختلاف ہو تو جیسے چاہو بھیجو، یعنی کم و بیش میں اختیار ہے، جبکہ دست بست ہو۔ اور اس کے مثل ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، اس میں اتنا زیادہ ہے کہ جس نے زیادہ دیا یا زیادہ لیا اس نے سودی معاملہ کیا، لینے والا اور دینے والا دونوں برابر ہیں۔ اور صحیح میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے بھی اسی کی مثل مروی ہے، اور صحیح میں امام اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ادھار میں سود ہے، اور ایک روایت میں یہ ہے کہ دست بدست ہو تو سود نہیں ہے، یعنی کہ ادھار ہو مگر اسی جگہ پہ ہو تو وہ سود نہیں ہے، یعنی جبکہ جنس مختلف ہو مگر وہ اپنی خوشی سے تبدیل کرنا چاہتے ہوں تو کوئی سود نہیں ہے۔ ابن ماجہ میں ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود کو چھوڑ دو اور جس میں سود کا شبہ ہو اسے بھی چھوڑ دو۔ سو مائی فرینڈز، ہم کسی کو پیسے دیتے ہیں کہ مثلاً میں نے کسی کو 1000 روپے دیا اور اس کو کہا کہ اگر 1 ماہ کے بعد دو گے تو 1100 روپیہ دو گے، اور اگر 2 ماہ کے بعد دو گے تو 1200 روپیہ دو گے، یہی سود ہے۔ خدا را سود سے بچو اور توبہ کر لو۔ مگر میں نے کسی کو 1000 روپے دیا، 1 مہینہ کے بعد، 1 سال کے بعد، 5 سال کے بعد، 10 سال کے بعد میں نے اس سے 1000 روپیہ ہی لیا تو یہ سود نہیں ہے۔ اللہ کے واسطے
توبہ کر لو۔ اس آیتوں کو سن کر میری کلام پہ نہ جاؤ، اس آیت اور ان حدیثوں پر جاؤ اور سن لو کہ سود کتنی بری عادت ہے، برا کام ہے۔ سود ایسی چیز ہے جس سے سود کھانے اور سود دینے والوں پر اللہ نے اور اللہ کے رسول نے جنگ کا اعلان کیا ہے۔ اور حدیثوں میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ حدیثیں کتنی سخت آئی ہیں سود کے بارے میں، کہ سود دینے والا اور سود لینے والا اپنی ماں سے زنا کے بھی زیادہ خراب ہے، یعنی سود کا جو آخری درجہ ہے وہ بھی اپنی ماں سے زنا کے برابر ہے یا اس سے بھی زیادہ ہے۔ تو ہم ان باتوں سے، ان حدیثوں سے، ان قرآن کی آیتوں سے پتہ کر سکتے ہیں کہ سود کتنا برا گناہ ہے۔ لہٰذا جو سود کھا رہے ہیں اور سود دے رہے ہیں، آج توبہ کر لیں اور اللہ سے معافی مانگ لیں کہ اللہ ہم اس کام کو چھوڑ دیں گے اور آج کے بعد توبہ کر دیں گے۔ اور جن کا سود کسی کے پاس رہا ہے، کوئی پیسے وغیرہ، تو وہ خدا را سود نہ لے، اپنی اصلی رقم ان سے واپس کر لے اور توبہ کر لے آج سے ہی۔ اللہ آپ کو اور ہمیں سودی معاملات سے محفوظ فرمائے۔ جزاک اللہ خیرہ۔